बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना फजल रहमान ने नवाज़ शरीफ को, मुस्लिम लीग को आंखें दिखाई कि आप लोगों ने पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात किए, कोई मुआहदा किया, तो आखिर पीडीएम को क्यों एतमाद में नहीं लिया। मुस्लिम लीग ने उनको आंखें दिखाई और पीपल्स पार्टी के सामने ये कहकर सर झुकाया कि वो पीडीएम का हिस्सा नहीं है। मुस्लिम लीग नून की तरफ से, मियां नवाज़ शरीफ की तरफ से मौलाना फजल रहमान ने जैसे ही धमकी दी, उन्होंने मौलाना को दुबई तलब कर लिया। खुद मियां नवाज़ शरीफ साहब सऊदी अरब में हैं, वहाँ पे वो क्या एतकाफ़ बैठे हुए थे कि एतकाफ़ तोड़कर उन्होंने यहाँ पे आना था। वहाँ बैठे हुए भी वो ऐसे ही साजिशें कर रहे होंगे इमरान खान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान में लोगों के ख़िलाफ़। तो उनकी तरफ से फौरी तौर पर कहा गया कि मौलाना साहब नाराज़ नहीं होना, जबकि पीपल्स पार्टी ने मौलाना को बताया, हालांकि मौलाना ने सर झुकाकर बात की थी, तो पीपल्स पार्टी ने बताया कि मौलाना साहब आपको हमने वहाँ पे क्यों नहीं बुलाया। लेकिन पहले मियां नवाज़ शरीफ साहब की बात करते हैं। मियां साहब ने मौलाना फजल रहमान को कहा कि दुबई आप भी आ जाएं, मैं भी सऊदी अरब से दुबई आ जाता हूँ, आपके सारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए जाएंगे। तो मौलाना फजल रहमान साहब हो सकता है कि अपनी लंगोटी छोड़कर भागे भागे मियां नवाज़ शरीफ साहब के पास दुबई पहुँच जाएं, अपने तहफ़्फ़ुज़ात दूर करवाने के शौक़ में। जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से ये कहा गया है कि मौलाना साहब आपको इसलिए हमने वहाँ पे नहीं आने दिया कि आप कहते हैं कि इंतखाबात 1 साल के लिए पीछे चले जाएं, उनमें तख़ीर हो जाए। तो ऐसा आसफ़ अली ज़रदारी नहीं चाहते, पीपल्स पार्टी नहीं चाहते, क्योंकि उनको अपने पुत्र को वज़ीर-ए-आज़म बनाने की बड़ी जल्दी है। आप 1 साल तक इंतखाबात को पीछे ले जाना चाहते थे, ये पीपल्स पार्टी की तरफ से कहा गया है। तो मियां नवाज़ शरीफ साहब मौलाना फजल रहमान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर कैसे करेंगे। इससे पहले कि इस पर हम मज़ीद बात करें, देखते हैं कि मौलाना फजल रहमान ने किस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल की थी मियां नवाज़ शरीफ को धमकाने के लिए और पीडीएम तोड़ने के लिए। कि अब मौलाना फजल रहमान ने यह भी कह दिया था कि अब पीडीएम तहरीक की ज़रूरत नहीं रही, मौलाना को शायद ज़रूरत नहीं रही, नवाज़ शरीफ को मौलाना की भी ज़रूरत होगी और इनकी पीडीएम की भी ज़रूरत होगी। देखते हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने बयान में क्या कहा था कि पीपल्स पार्टी की तरफ से वो कुछ कहा गया। मौलाना फजल रहमान की साजिश बेनकाब की गई कि मौलाना साहब 1 साल के लिए इंतखाबात में ताख़ीर चाहते हैं, और मियां नवाज़ शरीफ साहब कैसे फौरी तौर पर मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात पर माइल हो गए। ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए मौलाना फजल रहमान का वो सख्त बयान। मुस्लिम लीग नून ने अब तक इत्तेहाद में शामिल जमातों को दुबई मीटिंग के हवाले से एतमाद में क्यों नहीं लिया। मुज़ाकरात अचानक नहीं बल्कि मनसूबाबंदी से हुए। पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा नहीं, इसलिए इससे दुबई में पूछ नहीं सकते। पीडीएम एक तहरीक थी जिसकी अब ज़रूरत नहीं रही। चेयरमैन तहरीक इंसाफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई अमेरिका को गाली भी देता है और उससे यारी भी गांठी जा रही है। अजीब बात है कि वो आलमी बरादरी जो कुरान पाक की तौहीन करती है, वही चेयरमैन पीटीआई की हमायत भी करती है। उम्मीद है कौम आम इंतखाबात में फितने से मुल्क को महफूज रखेगी। ये मौलाना फजल रहमान साहब इमरान खान के हवाले से कह रहे हैं, आलमी बरादरी से कह रहे हैं कि आप लोग किस बंदे की हमायत कर रहे हैं, आलमी बरादरी किस बंदे के साथ खड़ी है। आलमी बरादरी कौन सी आलमी बरादरी? वो आलमी बरादरी जो कुरान पाक की तौहीन करती है, वो इमरान खान के साथ खड़ी है। ये मौलाना फजल रहमान का कहना है। आप इसको मुनाफिकत कहेंगे या क्या कहेंगे, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। मौलाना फजल रहमान सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए मज़ीद कहते हैं, 2018 इंतखाबात के बाद असम्बलियों की रुकनीत का हलफ नहीं उठाना चाहते थे, ताहम अपोजिशन जमातों की वजह से ऐसा करना पड़ा। हमारे लिए बेशुमार मुश्किलात पैदा की गई, मगर हमने तहम्मुल से काम लिया। हम चेयरमैन पीटीआई की हुकूमत को नहीं हटाना चाहते थे, मगर अपोजिशन का साथ देने के लिए उनके साथ खड़े हो गए। ये मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि हम तहरीक इंसाफ की हुकूमत को, इमरान खान की हुकूमत को नहीं हटाना चाहते थे,
ذرا آپ اس دورانیے پر نظر ڈالیں کہ مولانا فضل الرحمان کس طرح سے بھاگے بھاگے عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کے لیے ادھر جاتے تھے، کبھی ادھر جاتے تھے۔ آج مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ ہم اس معاملے میں شامل نہیں ہونا چاہتے تھے۔ مولانا فضل الرحمان میں اپنی اس گفتگو میں فیض حمید کے ساتھ ملاقات کی بات کی، کہتے ہیں کہ فیض حمید نے مجھے ملنے کے لیے بلایا تو میں نہیں گیا، لیکن فیض حمید میرے پاس آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں سسٹم بدلنا چاہتا ہوں، آپ کے ذریعے بدلنا چاہتا ہوں، آپ یہ بڑا کام کر سکتے ہیں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ کو سینیٹر بنوانے کے بعد چیئرمین سینیٹ بنوانا چاہتا ہوں تاکہ سسٹم میں تبدیلی آ سکے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ میں نے بالکل جواب دے دیا، میں نے کہا کہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ تو کیا اس دور میں ایسا ممکن تھا؟ عمران خان کے ہوتے ہوئے، جب عمران خان ہر جلسے میں، ہر تقریر میں، ہر جگہ پر مولانا فضل الرحمان کو ایک ہی نام دیتے تھے، وہ آپ کے بھی ازبر ہوگا، تو کیا عمران خان ان کو قبول کرنے کے لیے تیار تھے؟ اور مولانا فضل الرحمان کی طرف سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مجھے جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ نے یہ بھی یقین دہانی کروائی تھی کہ ہم عمران خان کی حکومت کا خاتمہ کر رہے ہیں اور انتخابات کے لیے تیار ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے اس حوالے سے کس کس بات پر یقین کیا جا سکتا ہے؟ تو مولانا فضل الرحمان کی فرسٹریشن اب سامنے ہے۔ تو آخر کار مولانا فضل الرحمان کی فرسٹریشن ہے کیا؟ اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں خالد ایچ لودھی صاحب سے، وہ لندن میں ہوتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کی کیا فرسٹریشن ہے، کیا ان کو غصہ ہے، کیا ان کا اشتعال ہے، اس طرح کی وہ باتیں کرتے ہیں جناب خالد ایچ لودھی صاحب۔ ان کا موقف شروع سے یہ تھا جب پی ڈی ایم بنی تھی نا کہ مجھے صدر پاکستان بنا دیں، اچھا جی، اور میرے بیٹے کو جو ہے نا خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ بنا دیں، تو جی، آپ جو مرضی میرے سے کروانا چاہتے ہیں کروا لیں آپ، اچھا جی، جتنے مرضی میرے سے لانگ مارچ کروا لیں، ہاں میں جی، لانگ مارچ کرنے کو تیار ہوں، اچھا میں جی، آپ کے لیے پوری قربانی دینے کو تیار ہوں، لیکن دو کام کر دیں کہ اچھا جی، مجھے صدر پاکستان بنا دیں اور میرے بیٹے کو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بنا دیں۔ اچھا تو جی، وہ ہوا نہیں۔ ہاں جی، اب اصل ہوا یہ ہے کہ باپ بیٹے کی لڑائی شروع ہو گئی ہے، زرداری اور بلاول کی، کہ میں اچھا، وزیر اعظم بنوں گا، وہ کہتا میں بنوں گا۔ اچھا جی، اور دوسری طرف یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی اور بیٹی کے ساتھ لڑائی جنگ شروع ہو چکی ہے دبئی میں، اچھا کہ جی، جناب وزیر اعلیٰ میں بننا، وہ کہتا ہے میں نے بننا ہے۔ وزیر ادھر اعظم، سے وہ شہباز شریف کہتے ہیں میں نے بننا ہے۔ اچھا جی، وزیر اعظم، اب تو یہ تو سارا، ہاں جی وزیر اعظم، اچھا اب جی، یہ تو سارا اقتدار کا ہے نا جی، جی، یہ تو ان کی پاور کی جنگ ہے آپ اس کے اندر۔ اچھا جی، اور اس میں جو بدقسمتی جو ہماری ہو رہی ہے جی، وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کی ہے کہ وہ سب کچھ دیکھتے ہوئے یہ ان کو کیوں اگنور کر رہی ہے۔ آپ ایک ایٹمی قوت ہے پاکستان میں، آپ کو کچھ اپنا دنیا دیکھ رہی ہے، تماشا دنیا دیکھ رہی ہے۔ ہاں جی، ان کا کیا خیال ہے کہ باہر پتہ نہیں چل رہا لوگوں کو، جی، ساری جی، دنیا دیکھ رہی ہے۔ ہاں جی، اور یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ اٹھا لیا ہوا ہے زرداری سے بھی اور نواز شریف سے بھی، دونوں اچھا جی، خاندانوں سے۔ ٹھیک ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ لوٹ کے کھا گئے ہیں سارا کچھ، یہ جی، ہماری امداد بھی کھا گئے، اچھا جی، یہ یہاں تک ہو گیا ہے۔ اچھا، جی تو ہاں، عمران خان کی آپ کو کوئی سروائیول نظر آ رہی ہے ابھی؟ عمران خان کی سروائیول جناب سامنے لکھی ہوئی ہے دیوار کے اوپر، اچھا جی، وہ آئے گا۔ یہ میری بات لکھ لیجئے آپ، جیسے بھٹو کو نہیں اقتدار میں لائے تھے یہ جب جی، یہ فال آف ڈھاکہ ہوا تھا، ہاں جی، تو انہوں نے منتیں کر کے اس کو نیو یارک پلین بھیجا تھا کہ آپ آئے آ کے اقتدار سنبھالیں۔ تو اچھا اب جی، یہ دیکھ لیجئے گا عمران خان سے کہیں کہ ملک سنبھالیں آ کے آپ، تو اور کب کہیں گے؟ عمران خان سے بھی کام ہی ہو سکتے ہیں جی۔ اچھا، کب کہیں گے؟ سر دست تو ایسا نظر نہیں آتا۔ یہ جس دن یہ اناؤنس کریں گے نا یہ الیکشن کی اچھا ڈیٹ، جی، ہاں جی، اللہ کرے کہ اناؤنس کر دیں، الیکشن کروا دیں، تو اچھا اس جی، سے پہلے ہی کمٹمنٹ کر لیں گے عمران خان کے ساتھ کہ جناب آپ آئے اچھا اور آ جی، کے کریں۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک، اور عمران خان کا بہت بڑا امتحان ہوگا اچھا جی، کہ پاور میں آنے کے بعد اگر یہ ان کو لوٹ مار کو چھوڑ دیتے ہیں تو عمران خان اڑ جائیں گے، وہ بھی نہیں ٹھہر سکیں گے۔ اچھا جی، یہ بہت بڑا ان کا ٹیسٹ ہے، ٹیسٹ کیس ہوگا عمران خان کا۔ جی، تو یہ تو بڑی زبردست باتیں آپ نے بتائی ہیں پی ٹی آئی کے جو حامی ہیں ہاں جی، ان کے حوصلے کے لیے۔ ہاں جی، ہاں جی، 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 کیونکہ اگر عمران خان بھی فیل ہو گئے نا تو لوگ ان کے بھی اتار دیں گے، ٹھیک ہے، اس سٹیج تک لوگ جا چکے ہوئے ہیں۔ جی، جی ہاں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے خالد ایچ لودھی صاحب سے سن لیا کہ مولانا فضل الرحمان کی فرسٹریشن کیا ہے، اور پھر انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ عمران خان ایک بار پھر
اقتدار میں آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور کب اقتدار میں آ جائیں گے، کب وہ وہیں سے اپنے معاملات کا آغاز کریں گے۔ یہاں پہ اپریل 2022 میں تھے، یعنی وہ اقتدار میں تھے اور معاملات ان کے بالکل سیدھے تھے۔ وہ خالدہ چلودی صاحب نے بتا دیا کہ انتخابات سے قبل اسٹیبلشمنٹ ان سے رابطہ کرے گی اور وہی کچھ کیا جائے گا جو عمران خان چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔